जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सऊदी अरब ने 2 अरब डॉलर पाकिस्तान के स्टेट बैंक में रखवा दिए। ये आईएमएफ की एक शर्त थी और वो शर्त पूरी होगी कि आप अपने ज़र मुबादला इतना रखें, 6 अरब डॉलर के करीब लाएं तो हम आपको कर्ज़े की किस्त देंगे। तो सऊदी अरब के 2 अरब डॉलर देने पर, यानी हमारे बैंक में रखवाने पर, हम वो खर्च तो नहीं सकते, सिर्फ रखवाए हैं, तो रखवाने पर एक मर्तबा फिर मुबारकबादें दी जा रही हैं एक दूसरे को। पीडीएम हुकूमत वाले मुबारकबादें दे रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं और जश्न मना रहे हैं और ट्वीटें कर रहे हैं, तकरीरें कर रहे हैं, बयान दे रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसें हो रही हैं कि जैसे हमने लाल किले पे झंडा लहरा लिया, जैसे हमने बड़ा तीर मार लिया, K2 सर कर ली, नांगा पर्वत पे बग़ैर ऑक्सीजन के चढ़ गए और हमने कमाल कर दिया। हिस्ट्री बदल दी पाकिस्तान की। मेहरबानी है सऊदी अरब की, चीन की, यूएई की, मुश्किल वक्त में जिन्होंने हमारी मदद की, और ये पीडीएम के कहने पे नहीं की। इसके लिए फ़ौज ने बड़ा अहम किरदार अदा किया, आर्मी चीफ़ ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। और जैसे इमरान खान की हुकूमत में उस वक्त के आर्मी चीफ़ चीन जाया करते थे, सऊदी अरब जाया करते थे, कतर जाया करते थे, यूएई जाया करते थे और ये राह हमवार किया करते थे कर्ज़े की, ग्रांट की, तिजारती मुआहदों की। इसी तरह इस मरतबा भी ये जो कुछ भी दोस्त मुल्क से मिला, इसमें फ़ौज और आर्मी चीफ़ का इम्पॉर्टेंट किरदार है। इनको किसी ने कुछ नहीं दिया। ये तो खुद कह रहे हैं, खुर्रम दस्तगीर ने खुद कहा कि दोस्त ममालिक हम पे, हमारी हुकूमत पे ट्रस्ट नहीं कर रहे। मिफ्ता इस्माइल ने खुद कहा कि आईएमएफ हम पे एतबार नहीं कर रहा, और वो साबित हो गया कि पहले 10 महीने आईएमएफ ने मुआहदा नहीं किया और उसके बाद जब स्टैंड बाई मुआहदा 9 महीने के लिए किया तो हर पार्टी के पास आईएमएफ किया, पार्टी से मिला, हर पार्टी से मिला कि आप इसकी हिमायत करें। अगर इन पे एतबार करते तो बाकी पार्टियों से मिलने की क्या ज़रूरत थी। वैसे एक बात मैं सोच रहा हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान के अपोजिशन लीडर कौन है भला, आपको पता है? कौमी असम्बली में, कौमी असम्बली होती है, राजा रियाज़ अपोजिशन लीडर राजा रियाज़ हैं। मतलब राजा रियाज़ और शहबाज शरीफ मिलकर अगला निगरान सेटअप बनाएंगे, निगरान वज़ीर आज़म बनाएंगे। कौमी असम्बली में वो अपोजिशन लीडर हैं। आईएमएफ उनसे नहीं मिला, राजा रियाज़ साहब से। ये है हमारे बनाना रिपब्लिक, पाकिस्तान के बनाना रिपब्लिक निज़ाम की हैसियत। अपोजिशन लीडर वो हैं और आईएमएफ ज़मान पार्क पहुंचा हुआ था। तो खैर, सऊदी अरब के 2 अरब डॉलर पर भंगड़े डाले जा रहे हैं, लुडियाँ डाली जा रही हैं, और वो क्या कहते हैं ना कि लुडी है जमालो पा भाई। और वो शहबाज शरीफ साहब पे का तो मजाक ही बन गया है। इधर से कोई 4 आने मिलते हैं, इसहाक डार साहब ट्वीट करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमें 4 आने भीख मिल गई। उधर से शहबाज शरीफ ट्वीट करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक बहुत बड़ा मार्का अचीव कर लिया। तो फिर एक मर्तबा शुक्रिया सऊदी अरब का, चीन का, यूएई का, दोस्त ममालिक का। लेकिन अब 2-3 बातें हैं। पहली बात यह है कि हमने आईएमएफ की शर्तें पूरी कर लीं, खरबों के नए टैक्स लगाकर अरबों का नुकसान करवा के, और 100 छितर और 100 प्याज खा के, नाक की लकीरें निकाल कर और आईएमएफ की सारी शर्तें मानकर हम, और कड़ी शर्तें मानकर हमने आईएमएफ से 10 महीने के डिले के बाद, 10 महीने की ताख़ीर के बाद एक स्टैंड बाई मुआहदा 9 महीने का कर लिया, और उसके लिए दोस्त ममालिक ने भी हमारी मदद कर दी। लेकिन हमारे बुनियादी मसाइल तो वही हैं। ये तो ऐसे ही है कि मरीज़ आईसीयू में हो और वो दर्द से करा रहा हो और वो बहुत उसको मेजर कोई बड़ी बीमारियां लगी हों, तो आप कोई डॉक्टर आए और वो उसको 2 इंजेक्शन लगा दे तो दर्द से तो वक्ती रिलीफ मिल जाए, तो क्या उसके, और आईसीयू में, वैसे ही आईसीयू में पड़ा हो, वेंटिलेटर भी लगा हो, लेकिन सुकून से हो, कुछ वक्त के लिए सुकून हो जाए, तो क्या बाहर जाके जो लवाइकीन उनको लुडियाँ डालनी चाहिए या भंगड़े डालने चाहिए? भाई वो तो वक्ती रिलीफ है दर्द से। असल मर्ज़ तो मरीज़ को जो लगा हुआ है वो वही है। आबादी बम है, बेपैंदे की मईशत है,
200 بیمار یونٹس ہیں، یعنی 200 خسارے والے ادارے ہیں۔ اس کے علاوہ حکومتیں اپنے اخراجات کم نہیں کر رہی، ایلیٹ کلاس، طبقہ اشرافیہ، رولنگ کلاس جو ہے وہ ٹیکس دے نہیں رہی۔ اس کے علاوہ جو میجر معاشی اصلاحات ہیں وہ ہو پا نہیں رہی۔ قرضوں سے کس طرح جان چھڑانی ہے، آئی ایم ایف سے کس طرح جان چھڑانی ہے، دوست ممالک وہ وقت کیسے لانا ہے کہ دوست ممالک کے پیسوں کی ہمیں ضرورت نہ پڑے، جو اندر سرکولر ڈیٹ ہے، گردشی قرضہ ہے ہمارا، اس سے جان کیسے چھڑانی ہے، غربت، مہنگائی، بے روزگاری سے جان کیسے چھڑانی ہے، روپے کو مضبوط کیسے کرنا ہے، مہنگائی کس طرح ختم کرنی ہے، امپورٹ ایکسپورٹ کا جو $20 ارب کا گیپ ہے اسے کیسے ختم کرنا ہے، اسٹاک ایکسچینج کیسے بہتر کرنی ہے، اور چیزیں کیسے بہتر کرنی ہیں۔ یہ سارے تو وہیں کے وہیں پڑے ہوئے ہیں، اس پہ تو کوئی کام ہی نہیں ہو رہا۔ یہ تو ڈنگ ٹپاؤ ایک پالیسی ہے، اور اچھی بات ہے ڈنگ ٹپاؤ ایک پالیسی اس وقت ہوئی ہے، ہمیں کوئی تھوڑا سا وقت مل گیا۔ ملک جو ڈیفالٹ کے دہانے پہ پہنچا ہوا تھا، بلکہ ڈیفالٹ ٹیکنیکلی کر گیا تھا، اس میں تھوڑا سا 8-9 مہینے کا ہمیں ریلیف مل گیا۔ لیکن اس 8-9 مہینے میں کچھ ہوگا یا حکومت کچھ کرنے لگی ہے یہ سمجھ کے کہ یہ 8-9 مہینے میں غنیمت ہے، ہم اس پہ کچھ بڑا کام کریں اور آپ میجر ریفارمز کریں اور اپنے قدموں پہ کھڑا ہوں؟ کوئی ایسا کام نہیں دکھائی دے رہا، کچھ ایسا نظر نہیں آ رہا، کوئی بڑے فیصلے نظر نہیں آ رہے۔ اور یہ 6-7-8 مہینے جب گزر جائیں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ آئی ایم ایف اگلی قسط کے لیے پھر ہم دوست ممالک کے پاس جائیں گے۔ کب تک دوست ممالک آپ کو پیسے دیں گے ادھار کے اپنے بینک میں رکھ لیں؟ کب تک آئی ایم ایف آپ پہ ٹرسٹ کرتا رہے گا، یا کب تک آئی ایم ایف کے ہم لکیریں نکل آتے رہیں گے؟ کب تک اس طرح ڈنگ ٹپاؤ پالیسیاں اختیار کرتے رہیں گے؟ تو کوئی میجر جو اصل کام ہے، پلان اے، تو چلو آپ ہمیں پتہ ہے، شہباز شریف خود بتاتے ہیں کہ میں کسی دوست ملک کے سربراہ کو فون کرتا ہوں تو وہ سمجھتا ہے قرض مانگنے آ رہا ہے، میں کسی کی طرف دیکھتا ہوں یا کسی کے پاس جاتا ہوں تو وہ سمجھتا ہے کہ پیسے مانگنے آ گیا ہے، ہم بھکاری ہو گئے ہیں، ہم آئی ایم ایف کے پاس جانے کے لیے کوئی خوشی سے نہیں جاتا، یہ لمحہ فکریہ ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تقریریں، بھاشن تو ٹھیک ہے، عملی طور پہ کیا ہے؟ آئی ایم ایف سے کوئی جان چھڑانی کوئی پلان کوئی نہیں، قرضوں سے جان چھڑانی کوئی پلان کوئی نہیں، اور اپنے اخراجات کم کرنے کوئی پلان کوئی نہیں، اور ایلیٹ کلاس کو، طبقہ اشرافیہ کو، پیسے والوں کو ٹیکس نیٹ میں لانا کوئی پلان کوئی نہیں، میجر جو کام کرنے والے ہیں معیشت کے اس کا کوئی پلان کوئی نہیں۔ کیا کریں گے؟ اسی طرح 6 مہینے بعد پھر 6 مہینے لے لیں گے، پھر کیا کریں گے؟ ہم نے اگلے 3 سالوں میں $70-72 ارب واپس کرنا ہے، اور صورتحال یہ ہے، ہمارے بجٹ کی صورتحال یہ ہے کہ پہلے دن صوبوں کو پیسے دے کر، قرضوں کا سود دے کر، اور تنخواہیں دے کر، پینشن دے کر ہم صفر سے شروع کرتے ہیں، بلکہ مائنس سے شروع ہوتا ہے ملک۔ تو اس طرح کیسے ملک چلے گا؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہمارے جو حکمران ہیں یہ ایکسپوز ہو گئے ہیں، ان کی نااہلی سامنے آ گئی ہے، ان کی کیپیسٹی ایشوز سامنے آ گئے ہیں، ان کی بدنیتی اور مفادات کا ٹکراؤ سامنے آ گیا ہے، ان کی ڈنگ ٹپاؤ پالیسیاں سامنے آ گئی ہیں، ان کے پاس کوئی پلان اے یا بی نہیں ہے، کوئی روڈ میپ نہیں ہے، کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی رستہ نہیں ہے۔ تو وقتی جو ریلیف ملا اس پہ مبارکبادیں دینے کے ساتھ ساتھ لانگ ٹرم، کوئی مڈ ٹرم اور پھر لانگ ٹرم پالیسی بھی اختیار کریں، وہ ہے ہی کوئی نہیں۔ لیکن وہ کیسے کریں؟ اب ایک ہیں وہ کہتے ہیں ہم نے تو مہینے بعد اسمبلیاں چھوڑ دینی ہیں، پھر آئیں گے تو دیکھیں گے۔ تو یہ جو دیکھیں گے، اب یہ چھوڑ دیں گے اسمبلیاں، اگر اس میں 3 مہینے بعد انتخابات ہوتے ہیں تو 4 مہینے تو یہ گزر گئے، 5 مہینے باقی رہ گئے، نئی حکومت بنے گی، وہ 2-3 مہینے تو وزیر بنانے ادھر ادھر لگانے میں لگا لے گی، تو باقی 1-2 مہینے رہ جائیں گے، اس میں پھر بھاگم بھاگ کوئی سعودی عرب پہنچا ہوگا، کوئی چین پہنچا ہوگا، کوئی یو اے پہنچا ہوگا، کوئی آئی ایم ایف کے قدموں میں بیٹھا ہوگا، پھر 6 مہینے مل جائیں، اس کے بعد کوئی کسی پاس کوئی پلان نہیں، کوئی کچھ ایسا نظر نہیں آ رہا کہ ہم اس 24 کروڑ لوگوں کی اور اس ملک کی پر کوئی اچھے دن بھی آ جائیں۔ اللہ کرے آئیں، اللہ کرے میں جو کچھ کہہ رہا ہوں یہ صحیح نہ ہو، کیونکہ یہ ملک ہے تو ہم ہیں، اس ملک جس طرح یہ ملک چل رہا ہے اس طرح یہ ملک چلے گا نہیں،
جس طرح یہ ڈنگ ٹپاؤ پالیسیاں انہوں نے اختیار کی، اس طرح ڈنگ ٹپاؤ پالیسیاں چلیں گی نہیں. ان کو لمبا سوچنا پڑے گا، مستقل بنیادوں پر سوچنا پڑے گا، اور اس کے لیے یہ اوپر والا پورشن خالی نہیں چلتا. اوپر والے پورشن میں کچھ ہونا ضروری ہے، اور ابھی ان کا اوپر والے پورشن میں پہلے تو خالی ہے، اور اگر ہے تو وہ اتنا نہیں ہے کہ یہ ملک چلا لیں. پاکستان زندہ باد.